سیدنا علی المرتضی رضی اللہ عنہ اسلامک انسٹیٹیوٹ، شیخ الحدیث نائب محتمم جامعہ اسلامیہ امدادیہ فیصل آباد، حضرت مولانا مفتی محمد زاہد دامت برکاتہم کے زیر سرپرستی اور فاضل جامعہ امدادیہ مفتی محمد اسامہ امین کے زیر نگرانی، ضلع حافظ آباد میں دور حاضر کے جملہ دینی تقاضوں کو مد نظر رکھ کر ایک اہم مقصد لے کر میدان عمل میں آیا ہے اور حق تعالی شانہ کے فضل سے کامیابی کے ساتھ اپنی منزل کی جانب رواں دواں ہے۔ ادارہ کے قیام کا بنیادی مقصد نسل نو کو دینی و عصری علوم سے آراستہ کرنا، ان کی صلاحیتوں کو نکھار اور پروان چڑھا کر معاشرہ میں فعال و مؤثر بنانا ہے، جبکہ دوسری طرف وہ عوام جو دینی مدارس اور علماء سے اکثر وحشت و بیزاری میں ہیں، انہیں ان کے مزاج کے مطابق ایسا پرسکون اور ایمانی ماحول مہیا کرنا ہے جس میں وہ ظاہر و باطن کو سنوار کر نظریاتی، اخلاقی اور روحانی طور پر اتنے مضبوط و مستحکم ہو جائیں کہ خود اور دوسروں کو اس پرفتن دور میں ایمان و اعمال صالحہ پر ثابت قدم رکھ سکیں اور ایک صالح معاشرہ کی تشکیل میں اپنا مثبت کردار ادا کر سکیں۔ سیدنا علی المرتضی رضی اللہ عنہ اسلامک انسٹیٹیوٹ میں ماہر و تجربہ کار اہل علم کی نگرانی میں حفظ قرآن کریم کے ساتھ مڈل اور درس نظامی یعنی 8 سالہ عالم دین کورس کے ساتھ ایم اے کروایا جاتا ہے۔ عصری اداروں کے طلباء و اساتذہ، تاجر اور ملازمت پیشہ افراد کے لیے 2 سالہ فہم دین کورس پڑھایا جاتا ہے۔ نیز وقتاً فوقتاً عوام الناس کے لیے دینی و اصلاحی مجلسیں اور مختصر دورانیہ پر مشتمل کورسز بھی کرائے جاتے ہیں۔ عوام الناس کی دینی رہنمائی کے لیے ادارہ میں دارالافتاء کا قیام بھی عمل میں لایا گیا ہے۔ واضح رہے کہ ادارہ میں تعلیم، قیام و طعام اور علاج کی سہولت بالکل مفت فراہم کی جاتی ہے۔ مزید معلومات کے لیے رابطہ کیجیے 03014099973 یا 03177477004۔ ایڈریس: گلی نمبر 1، محلہ رحمان پورہ، نست کانجو فلنگ اسٹیشن، تھانہ روڈ جلال پور بھٹیاں، ضلع حافظ آباد۔ اس کار خیر کی آبیاری ہم سب کی ذمہ داری۔